अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन, पाकिस्तान या किसी भी और कंट्री की डबल नेशनलिटी आपके पास है, यानी कि अगर आपके पास पाकिस्तान की भी है, स्पेन की भी है, जो है वो बांग्लादेश की भी है, जो है वो स्पेन की भी है, और इसके साथ साथ आपकी किसी भी मुल्क की है, नेपाल की है, इंडिया की है, और यहाँ पे आप रह रहे हैं, अभी तक आपने अपने मुल्क की जो है वो सरेंडर नहीं की, तो क्या खतरात हैं और वोक्स पार्टी की इसमें क्या नई जो है वो पेश रफ्त है और वोक्स पार्टी ने क्या नई धमकी लगाई है, इस पे बात करेंगे आज पहले टॉपिक में। इस पे काफी दोस्तों के कमेंट भी आए हैं कि फ्यूचर क्या है, अगर हम नहीं छोड़ते किसी भी तरह से तो क्या यहाँ पे भी मसाइल हो सकते हैं, तो इस पे बात करूंगा पहले टॉपिक में। उसके बाद पोस्टल सर्विस के बारे में ताज़ा तीन अपडेट हैं, ताज़ा तीन इस पे पेशरफ्त कुछ हुई है, उसको कवर करूंगा। उसके बाद बच्चों की 200 यूरो अमदाद और 19 बिलियन यूरो की जो बात हो रही है वो असल में क्या है, क्या 200 यूरो मिलने जा रहे हैं फी बच्चा वालिदैन को, इस पे बात करेंगे। उसके बाद पदरोन दूसरे शहर में और आप किसी और शहर में, इस पे बात करेंगे। और इस पे भी बात करेंगे क्या आप किसी और शहर में रहते हुए पदरोन किसी और शहर में है तो पेपर जमा करवा सकते हैं, इसको कवर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आप दोस्तों को ये बताता चलूं कि जैसे आपने नीचे डिस्क्रिप्शन को क्लिक करना है, जो पहला लिंक आपको मिलेगा वो व्हाट्सएप चैनल का मिलेगा, वहां पे जाके लाजमी तौर पे उसको फॉलो कर लें। वहां पे भी मैं डेली बेसिस पे जो अपडेट्स होती हैं, रिटन अपडेट मुख्तलिफ हुकूमती वेबसाइट से, वो भी लिंक शेयर करता हूं। अहम वीडियो जो इस चैनल पे हैं वो भी वहां पे शेयर करता हूं, काफी अहम अपडेट भी शेयर करता हूं, तो लाजमी तौर पे वहां पे जाके उसको आप सब्सक्राइब यानी कि फॉलो कर लें। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं डबल नेशनलिटी और वोक्स की कार्रवाई। रिसेंटली जो वोक्स पार्टी है, अब उन्होंने काफी ज्यादा प्रेशर बिल्ड करना शुरू किया है हुकूमत पे, और उनका ये कहना है कि हुकूमत ने ये जो पिछली डेकेड गुजरी है, यानी कि तकरीबन ये जो पिछले साल गुजरे हैं 10 साल के अंदर अंदर, जिसमें मेजोरिटी ऑफ द टाइम जो है वो पेसोई की हुकूमत थी, जो इस वक्त भी हुकूमत है स्पेन में, इनकी हुकूमत थी। तो वोक्स पार्टी का और पॉपुलर पार्टी का ये कहना है, इन्होंने ज्यादा से ज्यादा लोगों को नेशनलिटी इस वजह से दी कि ये लोग इनके वोटर बने, यानी कि पेसोई जमात के वोटर बने, इस वजह से इन्होंने बेशुमार इमिग्रेंट्स को नेशनल किया, नेशनलिटी दी। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। साउथ अमेरिकन लोगों के अलावा जितनी कम्युनिटी है उनको यहाँ पे 10 साल पूरा करने पड़ते हैं। 10 साल यहाँ पे लीगल रहेंगे, काम करेंगे, टैक्स देंगे, यहाँ पे कंटिन्यूसली अपना प्रेजेंट शो करेंगे, तभी वो एलिजिबल होंगे। उसके बाद लैंग्वेज के एग्जाम देंगे, यहाँ पे सीसीएसई का एग्जाम देंगे, फिर वो एलिजिबल होंगे यहाँ पे स्पेन की नेशनलिटी अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करने के बाद भी उनका तमाम डाटा, तमाम चीजें चेक की जाती हैं, तब जाके कहीं उनकी नेशनलिटी को पास किया जाता है और वो यहाँ पे नेशनल होने के काबिल बनते हैं। अब यहाँ पे एक ताजा तीन नई अपडेट जो है वो आई है, वो ये है कि वोक्स पार्टी ने कहा है कि वो लोग जो कि अभी तक यहाँ पे नेशनलिटी लेने के बाद ऐसे हैं जिन्होंने अपने मुल्क की नेशनलिटी नहीं छोड़ी। अब बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जिनके पास स्पेन का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट है, जैसे साउथ अमेरिकन तमाम कंट्रीज, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जिनके साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है, जैसे पाकिस्तान है, इंडिया है, चाइना है, बांग्लादेश है, नेपाल है, श्रीलंका है, बाकी एशियन कंट्रीज हैं जहां के बाशिंदे यहाँ पे हैं, उनके साथ स्पेन का डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। यहां तक बात है यूरोप की, तो एक दिन मैं देख रहा था एक दोस्त को, उनको शायद इसके बारे में मालूम ना हो, 3 मुल्क ऑलरेडी, पाकिस्तान जो स्पेन है इसके साथ डुअल नेशनलिटी के एग्रीमेंट में है, एक मुल्क जो है वो आने करीब होने वाला है। ये मुल्क जो है वो यूरोपीय यूनियन के, और ये तमाम के तमाम शेंजन है, जो कि अभी रिसेंटली फ्रांस हुआ था, रोमानिया हुआ है, पुर्तगाल पहले से डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट है, और अभी जो रिसेंटली बातचीत चल रही है वो इटली के साथ चल रही है। इटली चौथा होगा यूरोपीय यूनियन का शेंजन मुल्क जो कि स्पेन के साथ डुअल नेशनलिटी आप रख सकेंगे अगर आप वहां के नेशनल हैं। अब जो वोक्स पार्टी कह रही है, वोक्स पार्टी कह रही है कि वो ममालिक जिनके बाशिंदे स्पेन की नेशनलिटी के साथ अपने मुल्क की नेशनलिटी नहीं रख सकते, उनको लाजमी तौर पे छोड़ना पड़ती है। हम उसको चेक करेंगे, अगर वो अभी तक उसने अपने मुल्क की नेशनलिटी नहीं छोड़ी तो हम उसके लिए स्पेन की नेशनलिटी जो है वो खत्म कर देंगे। यहां पे आपको ये भी बताता चलूं कि ये सिर्फ एक बात नहीं कही गई, इसके साथ साथ कुछ और कवानीन की बात की गई है जो कि पहले से लागू हैं और पहले से उन पे बातचीत और काम होता है। लेकिन यहां पे अब आपको बताता चलूं कि इनको पता कैसे चलेगा कि इस बंदे ने अभी तक अपने मुल्क की नेशनलिटी नहीं छोड़ी।
کوئی بھی ان کا جو ہے وہ اس طرح کا پیمانہ نہیں ہے کہ جس سے یہ پتہ کر سکیں، جب تک کہ وہ خود جو بندہ ہے جس کے پاس نیشنلٹی اس ملک کی بھی ہے جہاں سے وہ ہے اور اسپین کی بھی ہے، جب تک وہ کوئی نہ کوئی غلطی نہ کرے۔ اب یہاں پہ ان کو پتہ چلنے کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے ایمبیسی یا قونصلیٹ۔ ایمبیسی یا قونصلیٹ ایسے کسی بندے کا، ہر بندے کا ڈیٹا نہیں دیتی یہاں کی حکومتوں کو، بائی لا یہ نہیں لے سکتے، لیکن بائی لا تب یہ ان سے انفارمیشن لے سکتی ہیں جب اس بندے پہ کوئی نہ کوئی ایسا جرم ثابت ہو کہ وہ جو ہے اس کی انفارمیشن لینا چاہیں قونصلیٹ یا ایمبیسی سے، تب ان کو پتا چلتا ہے کہ اس بندے نے ابھی تک جو ہے اپنے ملک کی نیشنلٹی کو نہیں چھوڑا، تب آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے۔ ادروائز کوئی بھی اور طریقہ نہیں ہے جس سے ان کو پتا چل سکے کہ آپ نے ابھی تک اپنے ملک کی نیشنلٹی چھوڑی ہے یا نہیں چھوڑی ہے۔ میں خود کبھی ایسا ہوتا تھا کہ میں خود اس کے اگینسٹ تھا کہ اپنے ملک کی نیشنلٹی کو نہیں چھوڑنا چاہیے، اس کو بھی ساتھ لے کے چلنا چاہیے۔ بے شمار لوگ ایسے ہیں جو 20 سال سے 30 سال سے یہاں پہ رہ رہے ہیں اور اپنے ملک کی بھی رکھی ہوئی ہے اور یہاں پہ بھی انہوں نے رکھی ہوئی ہے۔ وہ اسی وجہ سے رکھی ہے کہ انہوں نے کبھی بھی کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ یہاں کے اداروں کو ان کی انفارمیشن کے لیے ایمبیسی یا قونصلیٹ سے رابطہ کرنا پڑے، تو اس وجہ سے ان کی چل رہی ہے اور چلا رہے ہیں۔ اس کے بعد پاسپورٹ کو انہوں نے کبھی بھی استعمال نہیں کیا، یعنی کہ پاکستانی پاسپورٹ کو سفر کے لیے کبھی بھی استعمال نہیں کرنا، اور نہ ہی انہوں نے کیا ہے۔ تب بھی ان کو یہ معلومات نہیں ملتی کہ آپ کے پاس ابھی تک وہاں کی نیشنلٹی ہے یا آپ نے چھوڑ دی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ آنے والے وقت میں افیکٹ کر سکتی ہیں، لیکن اب سچویشن چینج ہو رہی ہے۔ آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، کس طرح سے آگے حکومت لے کے چلتی ہے، اس قانون پہ کس طرح عمل کرتی ہے، یہ آنے والے وقت میں مزید واضح ہو جائے گا۔ جیسے جیسے آگے کی حکومتیں چینج ہوں گی، نئے رول اور ریگولیشن آئیں گی، تب یہ مزید واضح ہو جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پوسٹل کی۔ پوسٹل سروس آپ کو پتا ہے کہ فارن افیئر کے انڈر ہے، انہوں نے ٹیسٹ کرنی ہوتی ہے آپ کے جو کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے یا کوئی بھی ڈاکومنٹ آپ اسپین میں منگواتے ہیں، اور ابھی امیگریشن کا کر کے کافی زیادہ وہاں پہ بھی رش بڑھ چکا تھا، اور اچانک وہاں سے خبر آئی کہ پوسٹل جو ہے وہ بند ہو چکا ہے۔ فارن افیئر نے اس میں کافی زیادہ جو ہے وہ تاخیر کرنا شروع کیا، اور کافی زیادہ وہاں پہ رش بڑھنے کی وجہ سے یا دوسرے معاملات کی وجہ سے پوسٹل جو ہے عارضی طور پہ بند کر دیا گیا تھا۔ لیکن ابھی دوبارہ سے جو اچھی خبر ہے وہ یہ آئی ہے کہ پوسٹل دوبارہ سے سروس کو بحال کر دیا گیا ہے، لیکن ساتھ ہی کیونکہ اب وہاں پہ پٹرول کی قیمتیں اور باقی معاملات کی وجہ سے حکومت نے کچھ رول اینڈ ریگولیشن نئے واضح کیے ہیں دفتری اوقات کے، یعنی کہ اب ٹائم کو وہاں پہ کم کر دیا گیا اور دنوں کو کم کر دیا گیا کہ وہاں پہ سرکاری دفاتر میں اب صرف اور صرف 4 دن کام ہوگا۔ اس 4 دن کام کی وجہ سے یہ تمام چیزیں جو ہے اب لیٹ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جو چیز پہلے آپ کو 2 ہفتے میں ملتی تھی اب 4 ہفتوں میں ملا کرے گی۔ اس وجہ سے اپنے پوسٹل ڈاکومنٹ کے بارے میں اس لحاظ سے آپ نے اپنی تمام ترتیب دے لینی ہے۔ تقریباً 1 مہینہ تک آپ کو اب لگ سکتا ہے اپنے پوسٹل ڈاکومنٹ ٹیسٹ کروانے میں۔ اچھی خبر یہ ہے کہ دوبارہ سے شروع ہو چکا ہے، بری خبر یہ ہے کہ یہ اب 4 ہفتے کام کریں گے۔ کام پہلے بھی یہ کافی سست روی سے کر رہے تھے، لیکن اب مزید سست روی سے ہوگا کیونکہ انہوں نے صرف اور صرف 4 دن دفاتر کھولنے ہیں، باقی دفاتر دنوں میں بند رکھنے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں بچوں کی 200 امداد اور 19 بلین یورو۔ اصل میں 200 یورو کی امداد جو ہے جس کو یونیورسل امداد بولا جاتا ہے، جو کہ اسپین نے اناؤنس کر دی ہے، اور ان کا جو پروجیکٹ 2030 ہے اس کے مطابق انہوں نے بچوں کو جو غربت سے نکالنے کے لیے اس پروگرام پہ لازمی طور پہ عمل کرنا ہے۔ آج کر لیں، کل کر لیں، اس سال کے آخر میں کر لیں، اگلے کے شروع میں کر لیں، انہوں نے یہ کرنا ہے، لیکن اس کے لیے ان کو 19 بلین یورو کی ضرورت پڑے گی اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کرنے کے لیے، تمام بچوں کو یہ سہولت پہنچانے کے لیے۔ اس پہ حکومت نے رقم کو مختص کرنے کے لیے مختلف سٹیپس اٹھانا شروع کر دیے ہیں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس پہ کافی اچھی اپڈیٹ آئے گی۔ بہت سارے دوست جو ہیں اس کے بارے میں پوچھتے ہیں، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ اس کے بارے میں بتائیں، تو جو تازہ ترین اپڈیٹ ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے کہ یہ انشاءاللہ تعالی اس پروجیکٹ پہ کام ہو رہا ہے، اور جیسے اس کے بارے میں نئی اپڈیٹ آئے گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ لازمی طور پہ شیئر کروں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں پدرون کی۔ کیا آپ کسی اور شہر میں رہتے ہیں، پدرون کسی اور شہر میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوست کمنٹ کرتے ہیں کہ کیا میں کسی اور شہر میں بھی جمع کروا سکتا ہوں، تو یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جمع آن لائن ہونے ہیں، تو آن لائن جو ہے آپ کسی جگہ سے بھی کروا سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی پرابلم نہیں ہے۔ اگر آپ کسی خستور وکیل کے جو ہے وہ اس کے سے کرواتے ہیں تو اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن یہاں پہ یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ چیکنگ اور سختی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، اور جنتا منتوز اور مختلف ادارے اس کو چیک کر رہے ہیں۔
جو لوگ اس جگہ پہ نہیں رہ رہے جہاں پہ پترونا منت ہے، ان کی پترونا منتیں کاٹی جا رہی ہیں، ان کے لیے مسئلے مسائل بڑھ رہے ہیں۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کریں، کوشش کریں وہیں پہ رہیں جہاں پہ آپ کی پترونا منت چل رہی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔